अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज OIC की जो काउंसिल इजलास है उसका बाकायदा आगाज़ हुआ। इमरान खान साहब ने भी उस इजलास से खिताब किया। शाह महमूद कुरैशी साहब ने वेलकम एड्रेस दिया और सबसे अच्छी बात यह है कि इस बात पर हुकूमत और पाकिस्तान की आवाम को मुबारकबाद हम देते हैं कि इतना ज़बरदस्त OIC का इजलास पाकिस्तान में मुनक्किद हुआ और इससे यकीनन इस्लामी उम्मा की ताकत जो है वो तमाम दुनिया को नज़र आ रही होगी। और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जिस तरह कहा कि हमें कॉन्फ्लिक्ट में नहीं, पीस में अपना किरदार अदा करना है एज ए ब्लॉक, यानी कि OIC एज ए ब्लॉक को पूरी दुनिया में अमन के हवाले से जो है किरदार अदा कर रहा है। और उन्होंने आज ये भी कहा कि मैं OIC से और चाइना से दरख्वास्त करता हूं कि रूस और यूक्रेन की जंग में वो अपना कोई मुस्बत किरदार अदा करें और इसकी जंग बंदी की जाए। यहाँ पे मैं अपोजिशन का भी जिक्र करता चलूं कि उन्होंने जिसको अंग्रेजी में कहते हैं सेनेटी प्रिवेल्ड, और उन्होंने भी अपनी तमाम जो मसरूफियात जो कि उन्होंने 23 मार्च के हवाले से रखी थी कि वो यहाँ पे पहुँचें, और फिर बिलावल भुट्टो साहब ने एक दफ़ा फिर भी धमकी लगा दी थी, लेकिन अगेन आई वुड से सेनेटी प्रिवेल्ड और अपोजिशन ने, मुत्तहिदा अपोजिशन ने फैसला किया कि जनाब OIC इजलास पुरअमन तरीके से होगा। और ये ना सिर्फ हुकूमत के मेहमान हैं, पाकिस्तान की आवाम के मेहमान हैं और हम मेहमान नवाज कौम हैं। तो ये एक यकीनन मुबारकबाद की मुस्तहक है, हुकूमत भी और हमारी कौम भी। पाकिस्तान को मुबारक हो कि इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी सेशन OIC का यहाँ पे हुआ और इससे एक इस्लामी उम्मा की एक नई ताकत जो है वो दुनिया को नज़र आएगी। नाज़रीन, आज बड़ी दिलचस्प एक बात हो गई। कावे मूसवी, अगर आपको याद हो, ब्रॉडशीट कंपनी के ओनर जो तकरीबन कोई 20-22 साल से पाकिस्तान की हुकूमत से पैसे भी लेते रहे और सिर्फ ये कहते रहे कि जी हम ये ढूंढ रहे हैं, हम वो ढूंढ रहे हैं, हम फलां की करप्शन ढूंढ रहे हैं, हमने जरदारीज़ के ख़िलाफ़ की करप्शन ढूंढनी है, हमने नवाज शरीफ ख़ानदान की करप्शन ढूंढनी है, और यहाँ तक भी क्लेम किया कि उनके पास करप्शन के सुराग उनको मिल भी गए थे, लेकिन उस वक़्त उन्होंने कहा कि जी हुकूमत ने नहीं किया। आज बड़े दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई। कावे मूसवी ने न सिर्फ मियाँ नवाज शरीफ से माफ़ी मांगी बल्कि नैब को फ्रॉड इदारा, करप्ट इदारा कह दिया, और इसके साथ साथ उन्होंने इमरान खान साहब की हुकूमत को भी फ्रॉड कह दिया। ये एक बड़ी दिलचस्प बात है, जहाँ पे उन्होंने बैरिस्टर शहजाद अकबर जो कि पिछले 2.5-3 साल कॉन्टीन्यूसली उनसे राब्ते में रहे और तमाम मामलात जो है उनसे पूछते रहे, उनको भी उन्होंने सबसे बड़ा फ्रॉड डिक्लेयर कर दिया। जी हाँ, बैरिस्टर शहजाद अकबर, जिसको बाकायदा अकाउंटेबिलिटी ज़ार का नाम दिया जा रहा था इस हुकूमत में, उसको भी कावे मूसवी ने फ्रॉड डिक्लेयर कर दिया। इस पर भी बात करेंगे और आपको सुनवाएंगे कि आज से तकरीबन 1 साल से ज़्यादा अरसा पहले जो मैंने उनका इंटरव्यू किया था कावे मूसवी का, उस वक्त उन्होंने क्या बात की थी, वो भी आपको सुनवाएंगे। दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान साहब आज कराची पहुंच गए, बहादराबाद गए, MQM से कमिटमेंट लेने गए, लेकिन MQM शायद थोड़ी सी नॉन कमिटल रही और उन्होंने कहा कि आपको मालूम नहीं है हमारी मजबूरियाँ क्या हैं, और फिर उन्होंने एक अपनी दास्तान मजबूरियों की सुनाई कि पिछले 50 साल से उनके साथ क्या होता आ रहा है। लेकिन इसके बावजूद मौलाना फजलुर रहमान साहब पुरुमीद थे कि इत्तेहादी जमातें उनका साथ देंगी। वहीं पर उन्होंने आज पूरी आवाम से ख़िताब करते हुए कह दिया कि वो इस आवाम में बदबख्त होंगे जो इमरान खान साहब का साथ देंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि वो भी हम आपको सुनवाएंगे कि वो शायद थोड़ा सा ज़्यादती कर गए मौलाना फजलुर रहमान साहब। इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं शौकत बसरा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत बहुत शुक्रिया शौकत बसरा साहब आपका। इस्लामाबाद स्टूडियो में मुझे ज्वाइन किया है शहजाद सईद चीमा साहब, स्पोक्स पर्सन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत बहुत शुक्रिया, आप सीनियर रहनुमा भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, शहजाद सईद चीमा साहब। और मुझे डॉक्टर मज़हर इकबाल साहब PMLN के सीनियर लीडर हैं, MPA हैं पंजाब हुकूमत में। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगर मुख्तसरन OIC के हवाले से शौकत बसरा साहब आप बात कर लें। अल्लाह पाक ने पाकिस्तान के
نصیب میں کی, اور کس کے نصیب میں کی؟ وہ قوم کا بیٹا عمران خان ہے الحمدللہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کامیابی پاکستان کی کامیابی ہے کہ آج شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بعد, میں پھر ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس وقت جو پاکستان میں اور اسلامی امہ میں جو لیڈر نظر آ رہا ہے وہ ٹرکی میں اردگان, یہاں پر عمران خان, یہ اسلامی امہ محمد کی بن سلمان نہیں؟ محمد بن سلمان بھی, یہ تینوں, وہ نام میرے ذہن سے نکل گیا, محمد بن سلمان, یہ 3 لیڈر ہیں. اگر یہ تینوں لیڈر جس طرح آج پوری اسلامی ممالک کے وزراء خارجہ اکٹھے ہوئے ہیں, یہ تینوں اکٹھے ہو کے فیصلہ کر لیں, دنیا کی کوئی طاقت, مسلمانوں کے پاس اللہ کی دی ہوئی سب سے بڑی ایمان کی طاقت ہے. یقیناً, بالکل, اور سب سے میں پھر کہتا ہوں کہ آج عمران خان نے مسلمانوں کا پوری دنیا میں سر فخر سے بلند کر دیا. ہمیں وہ جو ڈراتے تھے, دھمکاتے تھے, دہشت گردی سے جوڑتے تھے, آج ایک دفعہ پھر پاکستان میں کھڑے ہو کر انہوں نے ان کو للکارا اور بتایا کہ جو اسلام ہے یہ امن کا مذہب ہے, اور بھائی چارے کا ہے, پیار محبت کا ہے. آج پوری قوم کو مبارکباد. بالکل. جی شہزاد چیمہ صاحب, اگر آپ OIC اجلاس کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہیں. ایک تو یہ کہ یقیناً میں نے آپ لوگوں کی بھی تعریف کی ہے, بحیثیت اپوزیشن آپ نے ان مہمانوں کو قوم کا مہمان ڈکلیئر کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بہت شکریہ آپ کا. انہوں نے شکریہ مبارکباد کا بسرا صاحب, اور شکریہ اس چیز کا کہ آپ نے تسلیم کیا کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید نے جو اسلامی سربراہی کانفرنس بلائی تھی, اور جو کہ بہت مضبوط بنیادوں پہ, بہت اتحاد, بھائی چارہ, اسلامی بھائی چارہ اور ایک اسلامک ورلڈ کے کانسیپٹ پہ آ کے ایک مشترکہ طور پر ایک اعلامیے کے ساتھ, ایک وعدے کے ساتھ اور ایک یقین کے ساتھ مکمل ہوئی تھی. اور بہت اچھا ہوتا اگر آج, چونکہ اسلامی سربراہی کانفرنس تھی اور ایک اسلامی ملک میں تھی, کہ آرٹیکل 370 جو کہ کشمیر میں انڈیا نے لاگو کیا, اس پہ باقاعدہ طور پہ اس تکلیف کا اظہار کیا جاتا. نہ صرف اظہار کیا جاتا, اس کو یقینی طور پر ایک مشترکہ OIC کے اعلامیہ میں شامل کر کے انڈیا کو وہ ریپیل کرنے کا, یہ تمام اسلامی ممالک اور خاص طور پہ پاکستان کہ جو کشمیر کے تنازع کی وجہ سے انتہائی تکلیف میں اپنے کشمیری بھائیوں اور بہنوں کی وجہ سے, اور انہوں نے 3 سربراہان اسلامی مملکت کا ذکر کیا جو کہ اگر اکٹھے ہو جائیں اور بہت افضل بات ہے. ان میں سے ہمارے ملک کے جو سربراہ ہیں انہوں نے پرسوں مودی کی فارن پالیسی اور مودی کی سیاسی قابلیت کی تعریف کی. تو اتنا قابل لیڈر جب ایک ہمسائے ملک کو, جو کہ ہمارے مسلمان بہنوں بھائیوں کو اور پاکستان کی چارہ کشمیر کو تنگی دیے کھڑا ہے, ہم اس کی تعریف کر رہے ہیں. اور پرسوں وہاں پر دبئی کا ایک ڈیلیگیشن انویسٹمنٹ کے لیے گیا ہوا تھا سری نگر میں وزٹ کرنے کے لیے, کہ آگے مستقبل میں اس کی ٹورزم کے حوالے سے وہاں پر UAE کیا انویسٹ کر سکتا ہے, کیا بیسٹ پروپوزیشنز ہیں. تو یہ ساری چیزیں, اسلام امن بھائی چارے کا مذہب ضرور ہے, اس کی باقاعدہ تقلید بھی ہم کرتے ہیں اور اس کی تشہیر بھی ہم کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسلام ہمیں یہ تعلیم بھی دیتا ہے کہ ہم کہیں پر انسانیت پہ ظلم ہو رہا ہو, اور اگر مسلمان بہن بھائی پہ کہیں مظالم کے پہاڑ ڈھائے جا رہے ہوں, وہ بھلے کہیں پر بھی ہو, تو وہاں پر پاکستان اور تمام اسلامی ممالک کو آواز اٹھانی چاہیے, اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہوں اور اس وقت تک کھڑے ہوئے ہوں کہ جب تک وہ مظالم ختم نہیں ہوتے. بالکل صحیح فرمایا. میں چاہوں گا کہ چوہدری مظہر اقبال صاحب بھی منشن کر دیں. جہاں تک میں نے سنا ہے, شاہ محمود قریشی صاحب نے بھارتی حکمرانوں کی مسلمانوں کے خلاف جارحیت کا بھی ذکر کیا ہے اور کشمیر کا بھی ذکر کیا ہے, جہاں پر فلسطین کا بھی ذکر ہوا اور میانمار کے مسلمانوں کا بھی ذکر ہوا. یقیناً اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آرٹیکل 370 اور انیکسچر والا جو معاملہ ہے, اس کے انیکسنگ والا جو معاملہ ہے, اس کو اس میں ریزولوشن میں آ جانا چاہیے تھا, وہ ایک ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید وہ سفارتکاری کی مزید کوششیں اگر ہوتی تو وہ بھی ہو جاتا, لیکن ذکر ہو جانا, اس کو کنڈیم کرنا, یہ بھی کافی ہے. جی مظہر اقبال صاحب, اگر آپ کچھ تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہیں OIC اجلاس کے حوالے سے. بہت شکریہ, آپ نے مجھے انوائٹ کیا.
اپنے پروگرام میں اس حوالے سے صرف اتنا کہوں گا کہ بہت اچھا ہے مسلمانوں کی اور مسلم ممالک کی یہ جو بیٹھک ہے یہ وقتاً فوقتاً اور فریکوینٹلی ہونی چاہیے. بہت سارے ایشوز جو امت جو ہے مسلمانوں کو جو ہے درپیش ہے ان کے حل میں اگر پیش رفت ہو تو بہت ہی اچھا ہے. لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے انڈیا کے خلاف ابھی تک جو ہے کشمیر کی جو آکوپیشن ہے اور کشمیر کا اسپیشلی جو آرٹیکل انہوں نے حذف کیے اپنے آئین میں سے اس پر بھی ابھی تک کوئی مشترکہ جو ہے وہ ابھی تک جو ہے پچھلی کانفرنس میں بھی اور ابھی دیکھتے ہیں کہ اس پر کیا جو ہے جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئے گی سارے مسلم ممالک کی. لیکن چائنا کا اس میں آنا بھی خوش آئند ہے اور جو ہے باقی معاملات پر بھی جو ہے مسلم امہ کو جو یہ دیکھنا چاہیے کہ بھئی جو جیسے سیریا کی وار ہے, عراق کی, لیبیا کے جو ایشوز ہیں, ایران کے اور سعودی عرب کے اور یمن کے ساتھ جو معاملات ہیں یہ بڑے سیریس ایشوز ہیں. ایگزیکٹلی. اور اگر ان پر یہ جو ہے صرف بیٹھ کر اور ایک دوسرے سے ملاقات کر کے ہی جانا مقصود ہے تو پھر اس کے کوئی مقاصد جو ہے وہ پورے نہیں ہوتے. بالکل صحیح. یہ ایشوز ہیں. افغانستان کی جو نئی حکومت ہے اس کی جو ہے ریکگنیشن کے مسائل ہیں تو ان پر بڑا کنکریٹ ایجنڈا ہونا چاہیے ساری مسلم امہ کا اور اس پر سیریس جو ہے ورکنگ ہونی چاہیے اور دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا نتائج نکلتے ہیں. بالکل یقیناً ہم بھی اسی طرح دیکھ بھی رہے ہیں. مجھے ایک بات کرنی ہے. میں دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے ایک فکرہ کہہ لوں. دیکھیں میں دونوں میرے بھائی ہیں اور یہ جو اپوزیشن کا رویہ ہے اور آج بھی ان کی گفتگو سن رہا ہوں, پہلے تو آپ اندازہ یہ کیجئے کہ انہوں نے کتنے روڑے اٹکائے کہ ہم نے یہ کانفرنس نہیں ہونے دینی. باقاعدہ علل اعلان کہا گیا کہ کسی مائک کی مجھے بات کرنے دیجئے. نہیں کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن بھی تو آپ لوگوں نے کی نا, آپ کے اسپیکر نے کوئی وائلیشن نہیں کی. تو اس غصے میں اگر ہم نے کچھ غلط کیا ہے تو کیا عدالتیں موجود نہیں ہیں؟ نمبر 1. نمبر 2, آپ یہ کانفرنس کس کے لیے کر رہے ہیں؟ مسلمانوں کے لیے کر رہے ہیں. بالکل. اگر آپ میں تو جرت نہیں ہے کہ آپ ان کو حکمرانوں کو للکار سکیں جو پاکستان کو کہتے ہیں ڈو مور, جو پاکستان کو کہتے ہیں دہشت گرد. ویسے وہ بحث علیحدہ چلی جائے گی. نہیں بالکل صحیح ہے. لیکن کیا قیامت آ جاتی, ایک فکرہ, کیا قیامت آ جاتی اگر یہ تحریک عدم اعتماد OIC کانفرنس کے بعد آ جاتی؟ چلیں ویٹ کر لیتے. چلیں کیا سازش تھی؟ ایک منٹ. اور یہ میں بتاؤں یہ ایجنڈا ہی جو عمران خان کو ریموو کرنے کا ہے وہ ایجنڈے کے تابع تو کام ہو رہا ہے. ایک منٹ OIC کانفرنس کو روکنا. سر ایک منٹ نا سر, دیکھیں OIC کانفرنس ہوگی لیکن ٹھیک ہے میں مانتا ہوں. اب مجھے نہیں معلوم کہ اپوزیشن لیڈرز کو آپ نے دعوت دی اس OIC کانفرنس کی. وہ دھمکیاں دے رہے تھے ہم ہونے نہیں دیں گے. سر جی دھمکیاں دیتے رہے, کچھ ہونے دیتے, آپ ان کو دعوت دیتے بلاتے کہ یہ اسلامی امہ کا کاز ہے, یہ پاکستان کا کاز نہیں تھا. ماحول دیکھیں سر ماحول دیکھیں, ماحول اس سے بھی زیادہ خراب ہوتے ہیں. اسلامی امہ کو کہا ہم نے اس کو وزیر اعظم نہیں دیتے. چلیں آپ کی ابھی آپ کی 3.5 سال کی کوشش کا جو کٹھا چٹا ہے وہ کاوے موسوی صاحب نے آج کھول دیا, وہ ذرا سن لیں. کاوے موسوی صاحب کا جی جو جہاں پہ وہ نواز شریف صاحب سے معافی مانگ رہے ہیں اور کہتے ہیں 1 روپے کی انہوں نے کرپشن نہیں کی. We found a lot of plundered assets, but not 1 rupee of that could be connected to the Nawaz Sharif family. I have no hesitation in issuing that apology on the record. At a minimum, you have to say, I'm sorry, Mr. Sharif, for having made these accusations and have been part of it. I'm sorry, Mr. Nawaz Sharif, for making such accusations in the past. اور اس کے بعد آج انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کر دی کاوے موسوی صاحب نے, اور انہوں نے کہا My phone hasn't stopped ringing this morning. Delighted to see the press waking up to the fact that NAB is the corrupt entity that needs to be investigated. I confirm again, broadsheet found millions of stolen loot, but not 1 rupee attributable to Nawaz Sharif or family. Period. جی بسرا صاحب آپ ہی جواب دے دیں, پھر اس کے بعد ایک اور بھی آپ کو سنواتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے خیال میں آپ نے بھی ضمیر حیدر صاحب ایک دفعہ اسی شخص سے انٹرویو کیا تھا اور اس نے جو الزامات لگائے تھے شریف فیملی پہ وہ سب کے سامنے, وہ میں سنوا دوں. اچھا اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں. یہ وہی کاوے موسوی ہے جو اس نے کہا تھا کہ میاں صاحب نے مجھے رشوت کی آفر کی, بہت ساری چیزیں ان کے خلاف میرے پاس موجود ہیں. اچھا یہ ایک ایسا شخص ہے جس نے ہر معاملے پہ کبھی کسی پہ الزامات لگائے. اس وقت بھی یہی جماعتیں تھیں جو اس کو جھوٹا کہہ رہی تھی, جس کو بددیانت کہہ رہی تھی اور یہ کہہ رہی تھی یہ حکومت کے ساتھ ملا ہوا ہے, یہ تو 2 نمبر آدمی ہے, اور اس کے متعلق پریس کانفرنس کی گئی. آج اسی آدمی کو
فرشتہ ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن میں یہاں پہ ضمیر حیدر صاحب ایک بات کہوں گا. شہباز شریف صاحب نے پریس کانفرنس وہی میں کہہ رہا ہوں, یہی شریف خاندان ہے جنہوں نے اس کو برا بلا گالی گلوچ, جس نے نیکسس جوڑا خان صاحب کے ساتھ, شہزاد اکبر کے ساتھ, ہماری حکومت کے ساتھ, آج اسی کے شادیانے بجائے جا رہے ہیں. اس سے اب اندازہ لگا لیں کہ یہ کون ہے اور کس طرح کے کام چل رہے ہیں. دوسری بات, ہمارے اداروں کے لیے یہ دیکھیں نا, یہ وہ براڈ شیٹ کا جو معاہدہ کس نے کیا تھا؟ مشرف حکومت نے. میں چاہوں گا کہ اگر کاوے موسوی کا جو دوسری انہوں نے جس میں بیرسٹر شہزاد اکبر اور حکومت کو فراڈ کا ہے وہ بھی سنوا دیں. I had complete confidence in Imran Khan. My position is 180 degrees opposed and opposite to what it was when Imran Khan came to power. He fooled all of us. I had the misfortune of sitting very closely with his minister who's responsible for these things, Mr. Shahzad Akbar. What a fraud. The reason why the government has done nothing is because it's a fraud. It's a complete pack of lies. I've had discussions with the minister, with ministers in the Imran Khan cabinet. I've given them masses of information. They have done nothing, absolutely nothing. Imran Khan government is a fraud. It's a fraud through and through. شہزاد چیمہ صاحب آپ نے سن لیا, فولڈ اس. انہوں نے کہا میرا پورا اعتماد تھا عمران خان پر جب حکومت میں آئے, لیکن اب میں 180 ڈگری گھوم چکا ہوا ہوں کیونکہ عمران خان فولڈ اس. انہوں نے بیرسٹر شہزاد اکبر کو کمپلیٹ فراڈ ڈکلیئر کیا اور انہوں نے کہا کہ نیب کے جو اندر کرپشن تھی اس کے بارہا درجنوں اور پتہ نہیں سینکڑوں ثبوت انہوں نے دیے, لیکن انہوں نے کارروائی نہیں کی ان افسروں یا نیب کے خلاف, کیونکہ یہ حکومت بھی فراڈ ہے اور عمران خان بھی فراڈ ہے. جی شہزاد چیمہ صاحب. سر اس میں انہوں نے وہی بات کی ہے جو 22 کروڑ عوام کر رہی ہے, جو تمام ادارے کر رہے ہیں. مطلب یہ تو زبان خلق ہے. اس میں آئی ایم ناٹ اسٹانشڈ آفٹر لسننگ ٹو دس. اور اس وقت ہی فولڈ ان دا نیشن. یس, 180 ڈگری کا انہوں نے ٹرن لیا جیسے مولوی صاحب فرما رہے ہیں. بالکل ایسا ہوا. انہوں نے خواب بیچے, انہوں نے کہانی سنائی, اور سب سے بڑا دکھ جس کا میں اظہار کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے اس قوم کی یوتھ, میل فیمیل پڑھے لکھے نوجوان کے ساتھ جو کیا نا سر, ان کو اس مقام پہ سوانوں سپنوں کے لے جا کے, اور جب انہوں نے ان کو بریک کیے تو اب شاید وہ اگلے ایک پوری دہائی تک شاید وہ کسی کو قابل اعتبار نہ سمجھے. تو اس لیے سر یہ بالکل فراڈ حکومت, یہ جو انہی کے پیڈ براڈ شیٹ ہے اسی کے سربراہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو فراڈ حکومت ہے, وزراء فراڈ ہیں, اور جو پنجابیت کہتے ہیں چھولیاں دی راکھی بکرا با دیتا شہزاد اکبر صاحب, چیمہ صاحب وہ اپنے چھولے کھا کے. چیمہ صاحب بیشتر انٹرویوز میں یہی کاوے ماسوی صاحب آپ لوگوں کو وہ کیا ہے ایک وہ 40 چور والا الادین اور پتہ نہیں کیا وہ جو بھی ہے 40 چور والا لقب بھی دیتے رہے ہیں آپ کو اور شریف خاندان کو. میں چاہوں گا کہ جو میرے انٹرویو میں کاوے موسوی نے 18 جنوری 2021 یعنی کہ پچھلے سال جنوری میں انہوں نے کیا بات کی, یہ بھی ذرا سن لیں شہزاد سعید چیمہ صاحب, تو تاکہ پھر آپ اس پہ کمنٹ کر سکیں. جی کوئکلی سنوا دیں. جی Now, on page 5 of this 13-page letter, there is a mention of $1 billion that actually you discovered and you informed to the government. $1 billion had left Saudi by wire transfer to a bank account in Southeast Asia to the order of Nawaz Sharif. You conveyed this information to the government of Pakistan. Do you know where that $1 billion is now? Like, you know, because we understand if that was somewhere part of the deal, and that is why we believe that Mian Nawaz Sharif was allowed to leave Pakistan in 2019, November 2019. I am in no position to pass judgment on that. It just looks very suspicious that the government of Pakistan showed no interest, none whatsoever. The government of Pakistan showed no interest, none whatsoever in even looking at that issue. If I were to phone you and say, I found $1 billion that potentially belongs to you, the first thing you do is phone me back and find out what that's about. They never did that. Never. Okay. Now
جی شہزاد چیمہ صاحب آپ نے بات سن لی, اگر اجازت دیں تو میں بریک کے بعد آپ کے پاس آ جاؤں تاکہ آپ تسلی سے اس کا جواب دے سکیں, اور اس کے بعد میں آپ کو خلاصہ بھی ان کا بتا دوں گا. ویسے سن تو لیا ہوگا لیکن کلیئرٹی کے لیے تاکہ عوام کو بھی پتہ لگ جائے کہ میرا سوال کیا تھا اور کاوے موسوی نے اس کا جواب کیا دیا. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, کاوے موسوی کا جو انٹرویو میں نے 18 جنوری 2021 کا کیا تھا, ان سے سوال کیا گیا کہ $1 ارب اگر میاں نواز شریف صاحب کے کہنے پر آئے ہیں. جی مظہر صاحب آپ سے سوال کر رہا ہوں, تو میں تھوڑا سا بریف کر رہا ہوں آپ کو کہ انہوں نے جواب دیا کہ جی میں نے ان کو بتایا تھا کہ یہ $1 ارب ہیں, لیکن موجودہ حکومت نے اس پر کان نہیں دھرے. ایک ٹائم پر جو ہے وہ انہوں نے مطلب یہ تسلیم کیا کہ میاں نواز شریف واز پارٹ آف سم ڈیلز جو $1 ارب گئے کہیں سے کہیں پارک ہوئے. تو اب یہ کچھ اور کہہ رہے ہیں, معافی مانگ رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب سے, حکومت کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ اس بندے پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے؟ مظہر صاحب, اوہو مظہر صاحب کی لائن ڈراپ ہوئی ہے. ٹیلی فون تو لے لو, ویسے کم ٹھیک نہیں آ رہا سی. چلیں جی چیمہ صاحب آپ ہی کمنٹ کر دیں سر, جو ہے ان کی مطلب ان کی کس بات پہ یقین کریں اور کس بات پر نہ یقین کریں کاوے موسوی صاحب کی. سر کاوے موسوی صاحب کی بات ایک جگہ پر ہے اور انہوں نے نشاندہی کر دی, لیکن میرے نزدیک اس سے زیادہ اہم چیز یہ ہے کہ حکومت وقت جو کہ کرپشن لے گئے, کھا گئے, لٹے گئے, مارے گئے, مطلب اس پہ اگر ایک بندہ ایک نشاندہی کر رہا ہے اور باقاعدہ ود ٹریک کر رہا ہے, آپ اس پہ محنت کر کے اس ٹریک کو کنفرمیشن کے لیول تک تو لے جائیے, اور اگر وہ چیز ثابت ہو جاتی ہے تو اس کو ریکور کریں. عوام کا پیسہ آپ ہر جگہ پہ چیخے مارتے ہیں کہ عوام کا پیسہ لوٹی دولت واپس لے کے آنی تھی تو لے آتے. مطلب آپ اگر ان چیزوں کو صرف بڑکوں, اشاروں, نعروں اور میل پریکٹسز کے لیے استعمال کریں گے, یا اس لیے استعمال کریں گے کہ آپ کا جو آپ کی حرکات و سکنات ہیں اس کی طرف پبلک کی اور اداروں کی توجہ نہ آ سکے. چیمہ صاحب کاوے موسوی یہ تو کوئی صاحب مناسب نے, بات نہیں. چیمہ صاحب کاوے موسوی صاحب نے کہا کہ میں ان کے منسٹرز اور ان کے منسٹر خاص طور پر بیرسٹر شہزاد اکبر سے ملتا رہا, اور انہوں نے کہا کہ وہ بہت بڑا فراڈ تھا, اور وہ جو ساری ڈاکومنٹس جو آپ کی ٹی ٹیز شریف خاندان کی, آپ کے بینک اکاؤنٹس وہ جو مختلف تھے پتہ نہیں کس دہی بلے والے کے اکاؤنٹ میں یا کس طرح, تو یہ تو بیرسٹر شہزاد اکبر ہمیں باقاعدہ پروف کے ساتھ دکھاتے تھے. سر دکھاتے تھے تو پھر آگے انہوں نے کیا کیا؟ اب جو وہ اگلوں کا دکھاتے تھے وہ پیچھے رہ گئے. اب تو شہزاد اکبر صاحب کا جو دیکھ رہا ہے, جو کہ پہلے بھی ہم اپوزیشن بھی کہتے تھے, باقی لوگ بھی کہتے تھے کہ یہ جو آپ نے ایک ایسا منصف, ایسا انویسٹیگیٹر اور ایسا ایک سربراہ لا کے بٹھا دیا ہے جو کہ کرپشن کو روکنے کے لیے اور انویسٹیگیشن کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے, اور بالخصوص تمام اپوزیشن کو آپ نے ٹارچر کرنے کے لیے, آپ نے ان کو جائز ناجائز سے ہٹ کر ان کو انوالو کرنے کے لیے, چیمہ صاحب ایک یہاں ان کو پہ بیک فٹ پہ لے جانے کے لیے, کارنر کرنے کے لیے صحیح آپ نے وہ جو بٹھایا, آج اس کی 15 والیوم والی میل پریکٹسز کی, کرپشن کی کتاب کا پہلا والیوم یہ موسوی صاحب نے دے دیا. 14 والیوم ابھی آئیں گے. چیمہ صاحب بالکل, لیکن کہا یہ جا رہا ہے کیونکہ جو عرفان ہاشمی ہمارے دوست ہیں لنڈن میں, وہ ان کا مزید بھی انٹرویو جو ایک کیا ہوا ہے وہ بھی ابھی پبلک کریں گے, جس میں انہوں نے ایکسپوز کیا تھا نہ صرف شریف خاندان بلکہ دیگر پاکستان کے لوگوں کو بھی. بات سوال یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نیب کے خلاف ثبوت دیے, تو آپ لوگوں کے پاس تو موقع تھا, نیب کو ختم کر دیتے, یہاں اس میں ترامیم لے آتے 2008 سے 13 تک اور پھر 2013 سے 18 تک. سر ہم نے تو 2 سے 13 کے درمیان اس پہ ہم نے انیشیٹ کیا تھا نیب کو ختم کر دیں, لیکن ہم اکیلے کرنے کے نمبر نہیں رکھتے تھے. اس وقت کی اپوزیشن جون سی تھی, اس نے ہمارا یہ آفر, یہ ہمارا بازو, یہ ہاتھ نیب کے ادارے کو لمٹ کرنے کے لیے بلکہ ختم کرنے کے لیے, اس پہ نہیں ساتھ دیا. 2008 سے 2013 ہمیشہ پارلیمنٹ میں اس چیز 2008 سے 2013 کے درمیان
जब हमारी ये गवर्नमेंट थी। सही, बिल्कुल सही। चलें, शहजाद चीमा साहब ने अगर हमें ज्वाइन किया है तो सॉरी, चौधरी मजहर इकबाल साहब ने ज्वाइन किया है हमें। जी मजहर इकबाल साहब, आपको मैंने सुनवाया था जो मेरा इंटरव्यू था, उस वक्त वो माने थे कि जी $1 अरब की मूवमेंट हुई है, मेरे पास सबूत हैं, लेकिन हुकूमत ने इस पर कान नहीं धरे। और दूसरी जानिब अब वो नैब को बुरा भला कह रहे हैं और कह रहे हैं कि नैब के खिलाफ भी सबूत। ये तो आपके पास तो मौका था, जो मेरा अभी सवाल था, नैब को ख़त्म कर देते, मामला ही ख़त्म होता। आप लोगों के खिलाफ इतने लंबे 11 वॉल्यूम्स आ गए, 11वां भी शायद पब्लिक भी होना है, JITs बन गई। तो ये आपको नहीं लगता कि अब इस बंदे पे एतबार नहीं करना चाहिए? कभी कुछ कहता रहा, अब कुछ कह रहा है। देखिए, एक बात तो ये है कि मैं बिल्कुल इसमें कोई शर्म नहीं महसूस करता कि ये जो नया वाला कानून था, उस वक्त हमारे पास 2/3 मेजॉरिटी थी और हमें इस पर सीरियसली बाकी पार्टीज को एतमाद में लेके उसको जो है वो उसको या ख़त्म करते, या इसको इसकी शिकें हैं जो ऐसी शिकें हैं जिनमें ये विच हंटिंग करते हैं, जिसमें ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करते हैं, उनको हम ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से हुआ यही कि वो इसी सोच में कि ये लोग ना कहें कि इनके पास 2/3 मेजॉरिटी है और अब ये जो है नैब के पीछे पड़ गए हैं, खौफजदा हैं नैब से, या डर गए हैं, या उस वजह से ये अपने ऊपर जो है केसेस ख़त्म करवाने के लिए नैब को ख़त्म कर रहे हैं। मेरे ख्याल इस तरह की सोच जो है वो ज़्यादा हावी हो गई, और जो असल मकसद था और जिसको बिल्कुल पीपल्स पार्टी ने उस वक्त जो है भांप लिया था, और उन्होंने ये मशवरा भी दिया था कि ये इस तरह के जितने कानून आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में बने हैं, ख्वाह वो एब्डो के कानून हो, ख्वाह वो जो है वो एहतसाब कमीशन हो, वो उनका या ये जो है इनकी ज्यादातर जो यूजेज है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए ये जब यूज होते हैं तो ये अपनी अफादियत जो है ये कानून खो देते हैं, और स्पेशली सियासतदानों को बिल्कुल सही है। बिल्कुल मजहर इकबाल साहब, चौधरी मजहर इकबाल साहब, सवाल ये पैदा होता है और मैं भी चाहूँगा कि इस पर मज़ीद भी बात करें ब्रेक के बाद, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये सब कुछ जो बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब आपकी टीटीज मियाँ शहबाज शरीफ और उनके पूरे ख़ानदान की दिखाते रहे, तो वो उस बंदे को फ्रॉड कह रहे हैं। इस पर मुख्तसर सा जवाब दे दें ताकि फिर मैं ब्रेक की तरफ जाऊँगी। बिल्कुल, इसमें कोई शक ही नहीं है कि हम तो शुरू से पीट रहे हैं। अब कहाँ है वो शहजाद अकबर? अब देखें ना, वो शहजाद अकबर वाज ए टोटल फ्रॉड, और ये जो इन्होंने $60 मिलियन दिए ब्रॉडशीट को, और फिर $30 मिलियन इन्होंने नवाज शरीफ के केस में दिए, इसका हिसाब कौन देगा? आज जो ये अपॉलोजाइज कर रहे हैं। बिल्कुल मजहर इकबाल साहब, मैं ब्रेक की तरफ मुझे कहा जा रहा है जाने को। नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। शौकत बसरा साहब, आप कमेंट कर दें, क्विक कमेंट। ब्रॉडशीट कावे मासवी। अच्छा, मैं ना यकीन माने दोनों भाइयों को सुन रहा हूँ, मुझे अफसोस इस बात का हो रहा है, बजाय इसके कि उसको कंडेम करें, उसकी मजम्मत करें, फिर वो दोबारा अली बाबा 40 चोर का था। मैं कह रहा अली बाबा 40 चोर, पता, मैं वो अल्फाज रिपीट नहीं करना चाहता कि क्या क्या इनके खिलाफ इल्जामात नहीं लगाए, उसको ये खुद गालियां। अच्छा, अगर आपके पास कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस पड़ी है जब उसने इल्जामात लगाए थे शरीफ खानदान पे और इवन जरदारी फैमिली पे और भुट्टो फैमिली पे लगाए थे उन्होंने, वो निकाल के सुना दे जरा। और उसके बाद ये क्यों ना सुनाएं कि उस वक्त शौकत बसरा क्या कहता है। दूसरी बात चलें, मैं समझ गया बिल्कुल। इसलिए नटशेल ये कि ये बंदा काबिले एतबार नहीं है। लेकिन मैं एक और बात कहूं, इनको करना ये चाहिए कि अब जो पहले उसने इल्जामात लगाए थे ये सू करें ना लंदन की अदालतों में। तो वो कर रहे हैं, करेंगे वो उसी की वजह से, उसी खौफ से। अच्छा चले, अगर वो सू करेंगे ना चीजें। अजमीर हैदर साहब, एक बात और सुन लीजिएगा सर जी प्लीज, अगली बात भी कर लेना, थोड़ी सी जरा सियासत भी खेल लेना, जो आपका फेवरेट मशगला है। सियासत तो कम से कम होनी चाहिए ना। मौलाना फजल रहमान साहब ने भादराबाद का विजिट किया और वहां पे उन्होंने बात की MQM के हवाले से, जरा वो भी सुन लें। गुफ्तगू तो जैसे कि खालिद मकबूल साहब ने खुद ही फरमाया कि हम आहंगी पाई जाती है। मैं कहता हूँ हम आहंगी नहीं, भरपूर हम आहंगी पाई जा रही है, और मुकम्मल तौर पर मुतमईन होकर जा रहा हूँ। ये और बात है कि MQM को शायद एक आध दिन फॉर्मल ऐलान करने में लग जाए, तो इतना तो होता ही है। तो इस एतबार से इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अदम एतमाद की तहरीक की कामयाबी यकीनी है, और उसमें जो हुकूमत के इत्तेहादी और हलीफ जमातें हैं, सबके साथ हमारे राब्ते हैं, सबके साथ हमारी गुफ्तगू चल रही है,
और दो में से एक फैसला तो हो चुका है कि अब उनके हलीफ उनके साथ नहीं रहे। जी शौकत बसरा साहब, उनके हलीफ उनके साथ नहीं रहे। मेरा साहब पहली बात तो ये है, आज क्या ही अच्छा होता कि देखें एक तरफ ये OIC कॉन्फ्रेंस हो रही है, आज फिर आप कह रहे हैं ना उसको क्यों लिंक कर रहे हैं, और ये आज भी दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं, इस्लामी उम्मा के सफ़ीरों को पैगाम दे रहे हैं, इस्लामी उम्मा के ममालिक को दे रहे हैं कि आप जिसके साथ बातचीत कर रहे हैं, डायलॉग कर रहे हैं, वो तो मुल्क में है ही नहीं, वो तो वज़ीर आज़म नहीं रहेगा अगले 4 दिन के बाद। तो ये मुझे अंदाज़ा करें ये क्या माइंड सेट है। मियाँ शहबाज शरीफ साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस निकाल लें, मौलाना फजल रहमान साहब की निकाल लें। आज ये अगर ये मैसेज देते, देखिए मैं फिर कह रहा हूँ मैं देखा ना, आज अगर ये ना जाते बहादराबाद, अगर मियाँ शहबाज शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करते, 2 दिन पाकिस्तान की तारीख में सारा दिन सियासत होनी है, तो आज कितना अच्छा इवेंट होता कि दुनिया को ये मैसेज जाता। 5 दिन बाद वजीर आजम बच जाता। सर मैं ये बात नहीं कहता सर, सुने मेरा कहने का जो नेशनल इश्यूज है ना, हम सब लोग पाकिस्तान की वजह से हैं। आज अगर कोई बड़े बड़े ओहदों पे हैं, बड़े बड़े नाम हैं, है कि नहीं है, चलें वो छोड़ सुन ले, वो उसमें मैं आ जाता हूँ। वजीर आजम इमरान खान वजीर आजम रहेंगे कब तक? और अगर खान वजीर आजम नहीं रहेंगे, सुन लें, हाँ। अगर खान वजीर आजम नहीं रहेंगे तो ये सिस्टम नहीं रहेगा। मैं इससे बड़ी बात नहीं कर सकता। चलें, बिल्कुल सही। मैं चाहूंगा कि मैं मजहर इकबाल साहब की तरफ, पहले शहजाद चीमा साहब जरा क्विकली कमेंट कर दें कि क्या इत्तेहादी जो हलीफ जमातें हैं, कोई वाज़े तौर पर अभी तक किसी की तरफ से यस और नो नहीं है, ब्लैक एंड वाइट नहीं है, ग्रे है? सब इत्तेहादी हमारे साथ रहेंगे सर। चलें जी चीमा साहब। सर बसर साहब ने बड़ा जमहूरी रद्द अमल दिया है कि खान साहब नहीं रहेंगे तो जमहूरियत नहीं रहेगी, तो इन्होंने ठीक दिया और ये ठीक जमात में बैठे हैं। हाँ, मतलब सर सिस्टम क्या है? सिस्टम जमहूर का सिस्टम है ना, पार्लिमान का सिस्टम है, पार्लिमानी निज़ाम है। तो आपने आप सही जगह पर हैं, जिस अंगूठी के नगीने थे आप बिल्कुल ठीक है। सर बाकी रह गया सर हलीफ जमातों की बात जी। सर हलीफ जमातें और अपोजिशन इस OIC के तकद्दुस, मेहमान नवाजी और अपने जमहूरी और मुआशरती रवादारी के निज़ाम को मद्देनजर रखते हुए अनाउंसमेंट नहीं कर रहे। अच्छा, ये गया कल का दिन, परसों ये घोड़ा, ये घोड़े का मैदान सर ठीक है, देख जाएगा। चलें मजहर इकबाल साहब, योर टेक सर। जी बिल्कुल, मैं एग्री करता हूँ अपना जो है चीमा साहब से कि डेफिनेटली जो है मामला जो है बिल्कुल सही, इसमें कोई शक व शुबे वाली बात ही नहीं है। हलीफों के आपने जो है परवेज लाई साहब का जो इंटरव्यू सुना था, क्या वो उससे पीछे हटेंगे? क्या जो है बाकी जो पार्टियां हैं वो भी सारी, और जो इनके अपने मुनर्रफ अराकीन हैं वो भी बिल्कुल डटे हुए हैं कि हमने इस फाशिस्ट हुकूमत का और जो है पाकिस्तान दुश्मन और जो है ओपन क्यों नहीं हो रहा है? हर सूरत ओपन क्यों नहीं हो रहा है? ताकि मजहर इकबाल एमएलसी की तरफ, OIC की वजह से जा सके। अच्छा, मतलब यानी कि 25 तारीख को जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मुतवक्के की जा रही है लाइट पार्टी से, वो पता चला जाएगा। आपसे ही जवाब लेना है, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब ने एक और छोटी सी बात की है, वो जरा क्विकली सुनवा दें कि 25 तारीख को जो वो ऐलान है उसके बाद वो क्या चाहते हैं। 25 मार्च की शाम को मार्च के काफिले इस्लामाबाद में दाखिल होने की हिदायत दी। इंशाअल्लाह अज़ीज़ पूरा मुल्क आएगा। देखना यह है कि पाकिस्तान का कौन सा वो बदबख्त शहरी है कि जो इमरान खान के साथ खड़ा होगा और इस बात का सबूत देगा कि मैं इस मुल्क की तबाही में इमरान खान का साथ दे रहा हूँ। ज़मीर हैदर साहब, सबसे पहले तो मैं शदीद मज़म्मत करता हूँ मौलाना हैं, फिर मैं कहते हैं कि ये मौलाना अगर इस्लाम के लिए इतनी मोहब्बत रखते इस्लामाबाद की बजाय, तो आज इनके मुंह से ये बात ना निकलती। ये बदबख्त कह रहे हैं, गालियां दे रहे हैं। अच्छा, और ये आलिम दीन है, जो इमरान खान का साथ देगा वो बदबख्त है, अंदाजा ये नहीं निकलेगा वो, और जो इनका साथ देगा वो बड़ा चंगा है, वो तो बड़ा प्यार करने वाला है, मोहब्बत करने वाला है। मैं फिर ज़मीर हैदर साहब अपने वर्ड दोहरा रहा हूँ, खान रहेगा तो सिस्टम रहेगा, खान नहीं रहेगा तो सिस्टम नहीं रहेगा। ये तो शेख रशीद साहब भी कह रहे हैं। सर सुनिए, मैं क्यों कह रहा हूं इस सिस्टम को के खिलाफ साजिश कौन कर रहे हैं? ये लोग। खान इस वक्त पाकिस्तान का, वो कहते हैं ना, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अगर कुछ मोस्ट पॉपुलर लीडर है, अवाम इनको निकाल देगी, अवाम इनको बर्दाश्त नहीं करेगी। क्यों खौफ है कि अगर इमरान नहीं रहेगा तो सिस्टम नहीं रहेगा? इसलिए मैं बताता हूं आपको, आप 27 तारीख को सुन लें,
27 तारीख को। मतलब आप तसादुम की तरफ नहीं जा नहीं रहे हैं? हम नहीं जा रहे, हम नहीं जा रहे, हम नहीं जा रहे। मैं फिर अब कह रहा हूं, मेरी अगर सुनिए, इजाजत सुन दें, लीजिए, 30 सेकंड सुन के लीजिए, कमेंट लेने हैं, ये इत्तेहादी हमारा भी प्रोग्राम हमारे है। साथ रहेंगे, खान वजीर आजम रहेगा, और अगर खान वजीर आजम नहीं रहेगा तो ये सिस्टम नहीं रहेगा। सर जी मुझे नहीं समझ आ बस। रही है जरा चीमा साहब, ये क्यों बार बार कह रहे हैं सिस्टम नहीं रहेगा? और ये बदबख्त कौन लोग होंगे? अगर ये नहीं आएंगे तो अपनी मर्जी मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बदबख्त कहा है, शराद भाई। जी